چہلم کے سلسلے کی مجالس عزا کی ساتویں مجلس کا آغاز خالق کائنات کے کلام کی تلاوت سے عالی جناب قبلا مولانا سید زوار حسین جعفری کربلائی خطیب و امام جامع مسجد امام رضا بٹھنڈی فرما چکے ہیں، اور اب میں گلہائے عقیدت بحضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے جناب سید شہاب حیدر صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ تشریف لائیں اور نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عقیدتوں کے پھول بحضور سرور کائنات نچاور کریں۔ آپ حضرات نعرہ صلوات سے استقبال کریں۔ صلوات محمد و آل محمد۔ ذکر محمد ذکر خدا ہے، ذکر محمد ذکر خدا ہے، ذکر خدا سبحان اللہ، زیر کسا سب رب کی رضا ہے، زیر کسا سب رب کی رضا ہے، رب کی رضا سبحان اللہ، ذکر محمد ذکر خدا ہے، دی کی پہچان جس نے کرائی، جس نے بتایا کون خدا ہے، دی کی پہچان جس نے کرائی، جس نے بتایا کون خدا ہے، وہ تو محمد صلی اللہ ہے، وہ تو محمد صلی اللہ ہے، صلی اللہ سبحان اللہ، ذکر محمد ذکر خدا ہے، اپنے عمل سے دین کو بچایا، صبر سے اپنے سب کو دکھایا، دشمن کے بھی حق میں دعا ہے، دشمن کے بھی حق میں دعا ہے، حق میں دعا سبحان اللہ، ذکر محمد ذکر خدا ہے، رب کی زبان میں پاک نبی نے جو بھی کہا قرآن میں ہے سب، آئی وہی جو رب کی عطا ہے، آئی وہی جو رب کی عطا ہے، رب کی عطا سبحان اللہ، ذکر محمد ذکر خدا ہے، جس نے مانی بات نبی کی، اس نے دین کی لاج رکھی ہے، جس نے مانی بات نبی کی، اس نے دین کی لاج رکھی ہے، آخر میں پھر اس کی جزا ہے، آخر میں پھر اس کی جزا ہے، اس کی جزا سبحان اللہ، ذکر محمد ذکر خدا ہے، ذکر خدا سبحان اللہ۔
پرچم دین کبھی جھک نہیں پایا، آل نبی نے گھر کو لٹایا، اس کی مثال کرب و بلا ہے، اس کی مثال کرب و بلا ہے، کرب و بلا سبحان اللہ، ذکر محمد ذکر خدا ہے، خم محمد نے یہ کہا تھا، من کنت مولا ہو علی مولا، تب جا کے دین یہ مکمل ہوا ہے، تب جا کے دین یہ مکمل ہوا ہے، مکمل ہوا سبحان اللہ، ذکر محمد ذکر خدا ہے، ذکر خدا سبحان اللہ، صلوات.